زندہ باد میرے مدارس زندہ باد دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس زندہ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس زندہ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس زندہ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس زندہ ہمیشہ میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے جہاں میں علم کی خوشبو ان کے دم سے ہے صدا بھرپور محنت کی میرے دینی مدارس نے خدا برتر و بالا سے سلطان مدینہ سے صحابہ سے محبت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے چمن والوں چمن کی خیر خواہی میں لٹیروں سے عداوت کی میرے دینی مدارس نے خدا کی سرزمین پر غیر کے قانون کو سہ کر نداوت دی بغاوت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے اٹھا کر دے اوراق دیوانوں جنا کی کیوں حمایت کی میرے دینی مدارس نے فقط اسلام کی خاطر زمین ہند کو چھوڑا امیدوں میں ہجرت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے شریعت کے تصور میں چلے تھے کار والے کر سرے منزل پہ حیرت کی میرے دینی مدارس نے کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیس کو لیکن فقط بے لوت خدمت کی میرے دینی مدارس نے تعصب قومیت کے تذکروں کے درمیان ہدہد بیا آقا کی سیرت کی میرے دینی مدارس نے
کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد میرے مدارس زندہ باد زندہ باد دینی مدارس زندہ باد